جناب دے سامنے عطا ہے پنجتن پاکستان پنجاب سلیکٹر گھوڑا ملکیت گھوڑا جناب چودھری شبیر حسین وڑے شہیب زندہ باد سواری دے فرائض دے رہے جناب شہید سوارے اعظم مطلوب حسین سموانا میزبان سوار لیاقت علی بھروانا شہیب
دعائے ہوئے اچھی شخصیت کے مالک پھر مملک 500 روپیہ انعام علی واسف چیمہ سے مملک 500 روپیہ حوصلہ افزائی بہت ہی اچھا بیانا جس کا نیم ہے یاد غلاب ملکیت گھوڑا جناب بار عمر دراز سیاسی سواری دے فریض دے رہے ہیں جناب عبدالقیوم عالمرو بار سنی وجھلانا بار شکندر یاد وجھلانا گرور جشام لکت جگار Samoana, Syed.